ਜਿਹੜੇ दामाद ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੇ ਗੁਸਲਖਾਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਿਟਕਣੀ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਵੱਟਾ ਰੱਖਿਆ ਹੋਵੇ। ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਿਲ ਕਰੇ ਵੱਟਾ ਰੱਖਿਆ ਹੋਵੇ, ਟਿਕ ਕੇਗਾ ਵੱਟਾ ਰੱਖ ਕੇ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਤਹਾਰਤ करे तो एक ਵੱਟੇ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੇ। ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕਰਨਾ ਵੱਟਾ ਦੇ ਨਾਲ ਟੁਰਿਆ ਹੋਣਾ ਨਾ, ਜਿਹਦੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵੱਟਾ ਰੱਖਿਆ ਨਾ, ਉਹ ਸਹੁਰੇ ਜਾ ਕੇ ਆਂਦਾ ਇਹ ਤੌਲੀਆ ਰੋਂਦੇ ਤੌਲੀਏ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲਹਿਬੂਆ ਦੀ ਚਿੱਪਰ ਰੱਖ ਛੜੀਏ, ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ। ਸਹੁਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਚਿੱਪਰਾਂ ਗਿਣਨ ਵਾਲਿਓ ਤੇ ਤੌਲੀਆ ਪਸੰਦ ਨਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਓ, ਅਲੀ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰ। खुदा दी कसम अली ने दामादा नू इज्जत दी, मौला तुहानू जज़ाए खैर अता फरमा। ज़हरा ने बेटियां नू इज्जत दी है, हैदर करार ने दामाद नू इज्जत दी। मेरा ख्याल है कि एक गल तो वाज़े हो गई, ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਫਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਇਸ ਮਿਲਾਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਧੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ 2 ਕੁ ਆਇਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। मैं सूरह निसा की ही एक आयत पढ़ देना जी। ये सूरह मुबारक निसा है, खालिक कायनात ने इरशाद फरमाया, क्योंकि मस्तूर दी वजह से इस वास्ते इत्थे आके मैं ज़हन च सोच लिया। अल्लाह फरमाता लिर्रिजाल नसीबुन मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबूना। जब कोई दुनिया से रुखसत हो जाता है तरका छोड़ के, उसमें रिश्तेदारों का भी हक है, उसके करीबियों का और वालिदैन का भी हक है। ए आयत आई है बीबियां वास्ते, अगे इंज नहीं सी, ये नवा कानून अरब च आया, पता नहीं किनू किनू तकलीफ आई होगी। अल्लाह फरमांदा वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानी। लोगों आज के बाद औरत भी विरासत में हिस्सा रखती है, औरत भी विरासत में। माफी दे आज मैं एक पिंड जाके सूद वाली आयत पढ़ बैठा कि सूद खाना हराम है तो सूद अल्लाह नाल जंग है। और ज्यों मजमा चुप किया, ना नारा ना दरूद, मैं क्या रखी हो। एक बंदा मेरे कन च आके आंदा कोई होर गल कर, ते सारा पिंड सूद लेंदा। अल्लाह फरमाया आज के बाद औरत का भी विरासत में हिस्सा है। थोड़े बोलो या बहुत है, आयत है ही। शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस देलवी ने ऐसा ही तफसीर की थी। वो फरमाते ये कुफर की रस्म थी कि औरत को विरासत नहीं देते थे। ये कुफर में रस्म थी कि औरत को विरासत नहीं देते थे, कुफर में रस्म थी कि औरत को विरासत नहीं देते थे। इसका मतलब है औरत को विरासत से महरूम रखना यह इस्लाम की रस्म नहीं, यह कुफर में रस्म थी। ये भी हक दिलवाया तो इस्लाम ने दिलवाया। मेरा ख्याल है ये तो इन्नी बहस जरूरी है जेडे हालात मैं पे आवे। अगली आयत मजीदा पढ़ने, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खालिक फरमाते या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, ला यहिल्लु लकुम अन तरिसुन निसाअ करहन। ईमान वालो, अल्लाह इजाजत नहीं देता, अल्लाह हराम करार देता है कि कोई मर्द किसी औरत से जबरदस्ती शादी कर ले। किसी मर्द का हक नहीं। इसका मतलब इंज भी हुंदा सी, यार हुंदा सी की करते सन बंदे, एवें बीबी नूं आखना पई इधर आ, मैं तेरे नाल निकाह करना, तू मेरे ज़ौजियत क्या जा भाई, उदू पूछ लै उसकी मर्जी है कि नहीं। हाँ जिवें चंद दिन पहला महीने पहला कानून हुण बन गया, अलहमदुलिल्लाह बेहतर हो गया। और साढ़े वास्ते तलाक दा और निकाह दा कानून अलग हो चुका है, अलहमदुलिल्लाह पाकिस्तान साड़ी फिका के मुताबिक होगा। वरना बंदियां मजाक बना लिया सी दीन नूं। जो समझिया बीवी ने चिमटा मारना, उदों चुल को उठ के तो बाहर बूहे जाके खड़ा तलाक तलाक तलाक। नाले थिरकद्या जाना, भजद्या जाना, तो जाता जाता तलाक ही तलाक ही तलाक। एक बंदा आंदा जी इंज तलाक हो जाती है, मैं साड़ी फिकाई तो नहीं होंगी, तो बाकी कितने मुमकिन हो जाती हो, सानू किसी नाल तो कर सको। साड़ी फिकाई नहीं इंज होंगी, 20 बारी भी आखे भावें 1000 बारी भी आखे। तो जे हो भी जाए ना तो 3 महीने अंदर अंदर सुलह हो जाती, दोबारा निकाह की लोड़ नहीं।
طلاق ہو جائے تو 3 مہینے دے اندر اندر صلح ہو جاندی ہے، کسے نکاح دی ضرورت فقہ جعفریہ چ نہیں۔ پھر وہ بندہ انج دی گل کرے تین طلاق دے چھڑے، باقاعدہ بھی دے چھڑے، 3 مہینے دے اندر پھر صلح ہو جاندی۔ اور اگر 3 مہینے گزر جان تو پھر سیدھا سیدھا نکاح ہوتا ہے، حلالا نہ حلالی۔ اے ساڈے مذہب کوئی اگر تیسری مرتبہ طلاق اسے بی بی نو بندہ دے چھڑے پھر نہیں ہوتا جی، پھر ہوتا ہی نہیں، پھر وہ کدھرے ہو رہی ہوئے گا وہ یہ نہیں ہوتا، کدھرے ہو جائے انہوں کدھروں پھر بندہ مر جائے یا وہ طلاق دے چھڑے، اگر پھر وہ کدھرے آ کے کرنا چاہے وہ پھر ہو جاندہ ہے بے کے صلاح کر کے نہیں۔ سبحان اللہ۔ میں کہا ساڈا مذہب، کہنے لگا یار ہے تو بڑی گل ہے، میں کہا ہے ہی بڑی گل، کہنے لگا اتنے تو بندے نے طلاق ہی تو طلاق ہو جاندی۔ میں کہا جتے بندہ نکاح بھی کر سکتا، لگ دی بی بی نو بندہ کے نکاح ہی اللہ معافی دے۔ سوچو نہ ذرا بھی آج دی کوئی گل کرنے والی ہے، نہ کوئی گواہ، نہ کوئی بندے بیٹھے، نہ کسے سیگے پڑھے، نہ کسے خطبہ پڑھیا، نہ ایجاب ہویا، نہ قبول ہویا، نکاح ہی۔ اے تماشا سا جی اس دور وچ، اے سارے ناجائز تماشے جنہیں بند کیتے نا، او دا نام محمد مصطفیٰ۔ صدقے جاواں سرکار نے فرمایا اللہ دا حکم آ گیا کوئی بندہ کسے عورت نال زبردستی نکاح نہیں کر سکتا۔ انہاں کہا جی جے نکاح نہیں کرنا تے اے تک ساڑھنا کران دیا ہی نہیں۔ انہاں کہا تسی نبوت دا دعویٰ کیتا ہے بیبیاں نے، یہ تو سڑ دون دی تانگ نے۔ پیغمبر نے فرمایا جو میں قانون لے کے آیا ہوں نا، اپنی ذات میں اتنی شرافت پیدا کرو کہ عورت خود پیغام بھیجے۔ اے اسلام ہے جی، اے دین ہے جی۔ انہاں کہا یہ جو ہو کے نہیں سکتا ہے کہ عرب دی کوئی عورت ہوئے تے بندے نو آپ پیغام بھیجے۔ پیغمبر نے فرمایا جس طرح خدیجہ نے مجھے پیغام بھیجا تھا۔ سبحان اللہ۔ تیرے پریکٹیکل دین دسن تو صدقے، تیرے عملی دین سمجھان تو صدقے۔ میرا خیال ہے اتھے ہی آج مجلس پوری کرنے ہیں۔ عرب کمیں میلاد تو بعد دین پھیلے ہے، جتھے تکینل شادیاں کردے سن اتھے حضرت خدیجہ الکبریٰ نے سرکار دو عالم نو صادق تے امین سمجھ کے گھر بلایا، کیونکہ بی بی دے بڑے کارندے مختلف ملکہ جاندے سن، 80,000 اونٹ تے ہر ویلے جاندے ہوندے رہندے سن، یمن چ، شام چ، بصرے وچ، مکے، دور و نزدیک۔ بہت امیر بی بی سن، کلی وارثہ تے کلی مالکہ سی۔ وہ نال ایک بندہ جاندا سی نوکر تے نال تجار جاندا سی تاجر، جڑا جاگو تے تجارت کردا سی، وہ حصہ وچوں دیندی سی بی بی۔ بی بی نے حضور نو سدیا کہ میری گل سن جو۔ سرکار نو پیغام ملیا، سرکار دروازے تے آئے، بی بی اندر بیٹھی سی، نال دی سہیلی نفیسہ بیٹھی سی۔ نفیسہ سہیلی ہے حضرت خدیجہ دی، بڑی بے تکلف پرانی سہیلی، چھوٹے ہوندیاں تو بڑیاں سہیلیاں پکیاں سن آپس۔ یہ دوویں چوکیاں تے بیٹھیاں نے، نال کنیزاں کھلوتیاں۔ باہروں نوکر اندر آ گیا تے نبی باہر کھلو رہا ہے۔ وہ واپس آ کے تو انہاں کہا آئے نہیں، انہاں کہا مغرے ہی سان کھو رہے کتے کھلو گے۔ وہ پھر واپس گیا، حضور دروازے دے باہر کھلوتے، انہوں نے کہا اندر آؤ تو مالکن ساڑی بلاندی ہے۔ فرمایا ایک بار جا کے پوچھ کے آ کہ عبداللہ کا بیٹا اور ابو طالب کا بھتیجا کہتا ہے مجھے اندر آنے کی اجازت ہے۔ اپنی رواداری نال شرافت سکھان والے انج اسلام پھیلدا ہے، تانوں پھڑ کے تری نہ مسلمان کری دے بندے۔ انہوں نے کہا اچھا باہر کھڑے نے، انہوں کو اندر ہوں۔ سرکار دو عالم دروازہ کھلا تے اندر آئے، بی بی بیٹھی سی، اگے جو ہویا کدی نہیں سی۔ بی بی چونکہ مالکن سی تی جنہیں آنا ہے اس مینجمنٹ واسطے آنا ہے نا، مینجر بن کے جانا ہے، مینج کرنا ہے، یہ دا مال کسے بیچنا ہے، اپنا تو نہیں سی نا۔ نفیسہ آندھی ہے یہ پہلا موقع تھا، محمد کا قدم اندر آیا، میری مالکن اٹھ کے کھڑی ہو گئی۔